बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश है और पाकिस्तान का उनका शुक्रिया जिन्होंने हमें पाकिस्तान तोहफे में दिया और पाकिस्तान को हमें भी इसी तरह से तोहफे में देना चाहिए। हर 25 दिसंबर को हम अहद करते हैं कायद से कि हम उनका पाकिस्तान एक रोशन पाकिस्तान बनाएंगे, एक रोशन ख्याल पाकिस्तान बनाएंगे, एक ऐसा पाकिस्तान जिसमें तमाम जो लोग हैं वो अपनी मर्जी से अपने अकायद, अपने मज़ाहिब और अपनी अफकार के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके और एक पार्लिमानी जमहूरियत, एक पाकिस्तान में कानून और इंसाफ की बालादस्ती वाला मुआशरा जो है वो तरतीब दे सके। ये ख्वाब कब पूरा होगा, ये हमें कायदे आज़म को जवाब देना है, मोहम्मद अली जिन्ना को जवाब देना है, क्योंकि ये कायदे आज़म का पाकिस्तान है। और मैं कुछ इक़्तिबासात आपके नज़र करना चाहती हूँ आज के इस प्रोग्राम में। और इससे पहले कि उनके इक़्तिबासात पढ़ूँ, आज क्रिसमस भी है। हमारे तमाम मसीही भाई जो हैं उनको बहुत, बहनें और भाई उनको बहुत बहुत मुबारकबाद आज के दिन की। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जाहिर है कि उनके बहुत से फरमुदात हम कोट करते हैं, हर रोज़ हम टेलीविज़न पे सुनते हैं, हम हर जगह पढ़ते हैं, हर जगह उनकी तस्वीर को देखते हैं, मगर हमें ऐसे लगता है कि हमारा मुआशरा सिर्फ और सिर्फ बातें कहने पे अब यकीन रखता है, अमल जो है वो कहीं ख़त्म हो गया है। 5 अक्टूबर 1944 को रोजनामा वर्कर लंदन को इंटरव्यू बाबा कौम ने दिया और आपने फरमाया कि मुसलमान पाकिस्तान को हकीकी मानों में एक जमहूरी मुल्क बनाना चाहते हैं जिसका किसी भी रंग या नस्ल से कोई ताल्लुक ना होगा और वो जमहूरी हुकूमत अवाम के ताबे और अवामी उमंगों की तर्जुमान होगी। 25 मार्च 1948 चिटागांग में सरकारी अफसरान से खिताब फरमाते हैं और फरमाते हैं वो दिन गए जब हमारे मुल्क पर नौकरशाही का राज था। ये अवाम की हुकूमत है, अवाम के सामने जवाब दे, हाकमियत के तकब्बुर का नशा टूटना चाहिए। माजी से बदनाम रिवायात को ताक में रख दीजिए। अब आप हाकिम नहीं रहे, आपका हुक्मरान तबके से ताल्लुक नहीं, अब आप मुलाजमीन हैं। आप उन्हें महसूस कराएं कि आप उनके खिदमतगार और दोस्त हैं। इज्जत, तकरीम, इंसाफ, मसावी बर्ताव और गैर जानिबदारी का आला मयार कायम कीजिए। ये जो सिविल सर्वेंट्स हैं या सरकारी अफसरान, उनसे खिताब किया था और ये पैगाम सरकारी सिविल मिलिट्री जो ब्यूरोक्रेसी है उसके लिए कायदे आज़म ने 25 मार्च 1948 को दिया। 14 अप्रैल 1948 को पिशावर में आप अफसरान से दोबारा खिताब फरमाते हैं और बताने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें क्या हम कायदे आज़म के, हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है वो कायदे आज़म के उसूलों पे कारफरमा है या नहीं है। आप फरमाते हैं कि हुकूमतें बनती हैं, हुकूमतें गिरती हैं, लेकिन आप लोग वहीं रहते हैं। इस तरह आपके कानों पर अजीम जिम्मेदारियां आ जाती हैं। आपको किसी किस्म के सियासी दबाव में नहीं आना चाहिए। अगर आप वाकई पाकिस्तान का वकार बुलंद करना चाहते हैं तो किसी तरह के दबाव का शिकार नहीं होना चाहिए, बल्कि अवाम और मुमलिकत के सच्चे खादिम की हैसियत से अपना फर्ज बेखौफी और बेगरजी से अदा करना चाहिए। मुमलिकत आपके लिए, आपकी खिदमत की वही हैसियत रखती है जो जिस्म के लिए रीढ़ की हड्डी को हासिल है। 11 अगस्त 1947 एक बहुत ही तारीख साज खिताब था जिसमें आप फरमाते हैं कि हमारा सबसे बड़ा मसला रिश्वत और करप्शन है। इस असम्बली को इस जहर के खात्मे के लिए मौसर इकदाम करना होंगे। एक और लानत ब्लैक मार्केटिंग यानी चोर बाजारी है जिसका तदारुक आपको करना है। इसी तरह हमें अकरबा परवरी और जुल्म और ज्यादती को भी कुचलना है। 11 अगस्त को ही आप फरमाते हैं इस मुमलिकत पाकिस्तान में आप आज़ाद हैं, यानी हर पाकिस्तानी अपने मंदिरों को जाने के लिए, अपनी मसाजिद को जाने के लिए और दीगर इबादत के मकामात को जाने के लिए आप किसी भी दीन, मजहब, ज़ात या अकीदे से ताल्लुक रखते हो, इसका रियासत के मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है। 21 मार्च 1948 ये आपका इख्तियार है कि किसी हुकूमत को ताकत अता करें या बरतरफ कर दें, लेकिन उसके लिए हुजूम का तरीका इस्तेमाल करना हरगिज दुरुस्त नहीं। ये जो धरना पॉलिटिक्स है इसके ऊपर का है। आपको अपनी ताकत को इस्तेमाल का सीखने के लिए निज़ाम को समझना होगा। अगर आप किसी हुकूमत से मुतमिन नहीं हैं तो आइन आपको मज़कूरा हुकूमत बरतरफ करने का इख्तियार देता है, लिहाजा आइनी तरीके
طریقے سے ہی یہ عمل انجام دینا چاہیے. سو بہت ہی کلیئرٹی کے ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کی خارجہ پالیسی ہو, پاکستان کی معاشی پالیسی ہو, پاکستان کی معاشرتی اقدار ہوں, قائد اعظم محمد علی جناح ایک مکمل بیانیہ پاکستان کا جو ہے وہ دیتے ہیں. جو آخری میں نے پڑھا 1948 21 مارچ کا, جس میں وہ کہتے ہیں کہ آئینی طریقے سے حکومت کو جو ہے وہ ہٹا سکتے ہیں, یعنی ہجوم کے ذریعے سے, دھرنے کے ذریعے سے, جتھے کے ذریعے سے آپ کو نہیں آنا چاہیے. آج کل کچھ ایسی ہی باتیں پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ ہو رہی ہیں. اپوزیشن ایک بڑی پر یقین نظر آ رہی ہے. ڈیڈ لائن پیپلز پارٹی کی طرف سے 31 دسمبر کی اس حکومت کو دی گئی ہے. اسی طرح سے جو اتحادی ہیں جناب اختر مینگل صاحب کی طرف سے بھی ایک ڈیڈ لائن آئی ہے. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں تو مولانا فضل الرحمان دوبارہ سے پر تول رہے ہیں کہ وہ اس پورے سسٹم کے اندر دوبارہ وہ ایک نئی حکومت کی بات کریں. تو یہ کیا ہو رہا ہے اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. اپوزیشن کیوں یہ سمجھتی ہے کہ حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں؟ مریم اورنگزیب ہوں یا بلاول بھٹو زرداری, وہ اس بارے میں کھل کے بات کرتے دکھائی دیتے ہیں. اور آج پہلی مرتبہ آرمی چیف کی جو چونکہ پارلیمان کی بات ہے اور قائد اعظم نے پارلیمانی نظام کی بات کی تھی, تو پارلیمان کی کارکردگی اس وقت کہاں ہے اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. پہلی مرتبہ آج آرمی چیف کی توسیع کے حوالے سے مریم اورنگزیب نے بات کی ہے, اور یہ بہت ہی اہم قانون سازی ہے جس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے پارلیمان کی کارکردگی کے ساتھ ساتھ. کیا وہ کہتی ہیں اور کیوں وہ کہتی ہیں, ذرا سنیے گا, پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. چیف آف آرمی اسٹاف کی ایکسٹینشن ہے, اس کے ٹھیکیدار حکومت کو بننے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کورٹ نے پارلیمان کو سونپی ہے چیز, اور مسلم لیگ نون وہ فیصلہ کرے گی جو فیصلہ ادارے کے لیے اور پاکستان کے لیے بہتر ہوگا. سو پارلیمان اور ادارے کے لیے جو ہے وہ پارلیمان فیصلہ کرے گی. پارلیمان کا حالت یہ ہے کہ سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ بہت ہی گنے چنے دن ہوا ہے, قانون سازی آرڈیننس کے ذریعے سے ہو رہی ہے. تو سارے موضوعات پہ بات کریں گے کہ کیوں حکومت کو یقین ہے کہ یہ پارلیمان جو ہے اس پہ یہ قانون سازی جو ہے وہ کتنا کرنا ضروری ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کیوں یقین ہے کہ حکومت جو ہے اس کے دن گنے جا چکے ہیں. ہمارے ساتھ محترمہ شیلا رضا صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانی مانی رہنما ہے, اور اس وقت تو یہ جلسے کی بھرپور تیاریوں میں. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. محترمہ ملیکہ بخاری صاحبہ پارلیمانی قانون اور انصاف کی پارلیمانی سیکرٹری ہیں. سو ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ اس وقت یہ تمام قانون سازی جو ہے اس پہ کیا پیش رفت ہو رہی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہیں محترمہ شائستہ پرویز ملک صاحبہ, پاکستان مسلم لیگ نواز کی رکن قومی اسمبلی ہیں اور بہت سینئر سیاستدان بھی ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی شائستہ صاحبہ. سب سے پہلے ملیکہ آپ سے شروع کرتی ہوں کیونکہ شیلا تو ابھی آئی ہیں, تو آپ سے شروع کیے دیتے. یہ بتائیے گا کہ قائد اعظم کا دن ہے اور قائد اعظم نے پارلیمانی جمہوریت پہ بڑا زور دیا تھا, لیکن ہمیں تو پارلیمان پہ تالا دکھائی دے رہا ہے اس وقت. تھینک یو آسما فار انوائٹنگ می ٹو یور شو اینڈ فار ہیونگ این آل ویمن پینل. بڑا اچھا ہوتا ہے جب آپ خواتین کی اس طرح ریپرزنٹیشن کرتی ہیں اپنے ٹاک شو کے اندر. سو تھینک یو فار ڈوئنگ دیٹ. دوسری بات آسما, جس طرح آپ نے قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان کی انٹروڈکشن دی, تھینک یو فار دیٹ ایز ویل. آئی تھنک آپ نے ایک بہت اچھی انٹرو دی. آپ نے جو ان کے امپورٹنٹ میسیجز تھے جمہوریت کے بارے میں, اقلیتوں کی حقوق کے بارے میں, ہیومن رائٹس کے بارے میں, پارلیمان کی بالادستی کے بارے میں, یہ سب بہت امپورٹنٹ میسیجز ہیں. آئی تھنک دس از دا ویژن جس کو پاکستان تحریک انصاف ایز اے گورنمنٹ لے کے چلنا چاہتے ہیں. دس از دا بیسس, دس از دا فاؤنڈیشن. پاکستان تحریک انصاف کے مینیفیسٹو کی, ہماری گورننس کی یہی فاؤنڈیشن ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک حقیقی جمہوریت بنے. ہم چاہتے ہیں کہ سب کی رائٹس پروٹیکٹڈ ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں قانون کی بالادستی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان کا وقار بلند ہو. انفارچونیٹلی آسما, پاکستان کے اندر پالیٹکس بہت پولرائزڈ ہو چکی ہے. دیکھیے یہ اس لیے ہوا کہ پاکستان کے اندر ایک 2 پارٹی سسٹم تھا. پیپلز پارٹی کی رہنما یہاں بیٹھی ہیں, سینئر ممبر ہیں, اور پی ایم ایل این کی رہنما بھی دوسری لائن کے اوپر ہیں. تو یہ ایک 2 پارٹی سسٹم تھا جس کے اندر 2 پولیٹیکل پارٹیز اس ڈسکورس کو اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو ڈومینیٹ کر رہی تھیں. لیکن کیونکہ یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز, اور یہ میری رائے ہے, کہ ڈیلیور نہیں کر پائے آن اے نمبر آف ایشوز. کرپشن کے ایشوز تھے پاکستان کے اندر, اس کے اوپر بھی قائد اعظم نے ایک بڑا اسٹرانگ میسج دیا ہے. کرپشن کے ایشوز ہوں, گورننس کے ایشوز ہوں, پارلیمنٹری پالیٹکس کے ایشوز ہوں, یہ نہیں ڈیلیور کر پائے پاکستان کی عوام کے لیے. تو انہیں ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو ریجیکٹ کیا اور ہمیں الیکٹ کیا گورنمنٹ فارم کرنے کے لیے.
اس کے بعد پاکستان کے اندر پالیٹکس پولرائز ہو چکی ہے بیکاز ان دونوں کا اس حکمرانی کے اوپر ایک کمپلیٹ منوپلی تھی, اور اب پارلیمان کے اندر جو ڈیڈ لاک ہے وہ دونوں طرف سے ہے, ٹریجری بینچز کی طرف سے بھی ہے لیکن اپوزیشن بینچز کی طرف سے بھی ہے. کرتی ہیں کہ ٹریجری بینچز کی طرف سے دیکھیے آف کورس ہے بیکاز ہم بھی چاہتے ہیں کہ کچھ ایشوز ہم پارلیمان میں ریز کریں, ہم بھی عوامی نمائندے ہیں, ہم بھی عوام کا مینڈیٹ لے کے آئے ہیں. لیکن بزنس تو حکومت نے چلانا ہوتا ہے, وہ تو ہم پیش کرتے ہیں آسما, لیکن اس طرف سے بھی رویہ ایسا ہے کہ یہ بھی بزنس کو چلنے نہیں دیتے, اور مجھے کہنا پڑے گا اور بڑی معذرت کے ساتھ کہنا پڑے کہ یہ سینئر ممبرز ہیں لیکن یہ بھی نہیں بزنس کو چلنے دیتے, یہ بیسک لیجسلیشن کو آسما پاس نہیں ہونے دیتے. اب میں آپ کو بتاؤں خواتین کے وراثتی حقوق کے بل میں کیا ایشو ہے, وہ پاس کیوں نہیں ہو سکتا پارلیمان سے؟ اس لیے کہ پارلیمان نہیں چلتی. مراد سعید صاحب فوراً بول پڑتے ہیں جس کے بعد حالات خراب ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد پارلیمان جو ہے اس پہ میرا آسما صرف ایک ایشو ہے کہ دیکھیں آپ جب پاکستان کی عوام کے عوامی نمائندے بن کے پارلیمان میں آتے ہیں تو اس فلور کے تقدس کو آپ اس طرح بحال کرتے ہیں کہ آپ اس کے اندر عوامی ایشوز پہ بات کرتے ہیں. صحیح بات ہے. اچھا, آپ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے آپ پارلیمان کے فلور کو استعمال آپ کو نہیں کرنا چاہیے. آپ نے صفائی دینی ہے, پاکستان کی عدالتیں الحمدللہ آزاد ہیں, ان کو ریلیف مل رہا ہے, وہاں جائیے اپنے موقف کو پیش کیجیے, ایویڈنس دیجیے, وہاں بات کیجیے. پارلیمان کو عوامی ایشوز کے لیے رکھیے. نہیں, پارلیمان کے اندر تو ساری باتیں ہونی چاہیے. شائستہ صاحبہ, کیا آپ کیا سمجھتی ہیں کیوں پارلیمان وہ ایکٹیو رول نہیں پلے کر پا رہی جس کا کہ خواب ہمیں دیا گیا تھا یا جس کا کہ نظریہ ہمیں دیا گیا تھا پارلیمانی جمہوریت کا؟ آج ہمیں افسوس سے یہ بات کہنا پڑ رہی ہے کہ لیجسلیشن آرڈیننس کے ذریعے ہو رہی ہے اور جو چوک چوراہے کے اندر بات ہو رہی ہے وہ پارلیمان کے اندر ہونی چاہیے تھی, انفارچونیٹلی نہیں ہو پا رہی. کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اپوزیشن بھی اس کی ذمہ دار ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو آسما فار ہیونگ می ان یور پروگرام. سب سے پہلے تو میں اپنی مسیحی برادری کو آج کے دن کی مبارکباد پیش کرتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو مل جل کر یہ خوشیاں منانے کا موقع دیتا رہے. آمین. اس کے بعد دیکھیں آسما, آج آپ نے قائد اعظم کے اقوال پڑھے. میں یہ صرف آپ کو کہہ دوں کہ یہ جو ہمیں پاکستان ملا ہے وہ ہم نے بے پناہ قربانیاں اور بہت خون کا نذرانہ دے کر حاصل کیا ہے. اور آج جب پاکستان میں جو حالات ہم دیکھتے ہیں کہ بجائے پاکستان ایک جڑا ہوا پاکستان ہوتا, یہ اتنا ایک پولرائزڈ اور تقسیم ہوا ہوا پاکستان اس وقت ہے کہ ہم کیا بیرونی تو کیا ہم اندرونی بھی کسی خلفشار کسی چیز کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو ایک تو یہ نہایت ہی تکلیف دہ بات ہے. اب بات ہوئی کہ دیکھیں پارلیمان میں کیا ہوتا ہے, خواہش تو سبھی کی ہے. یہ ملک کیونکہ صرف پی ٹی آئی کا نہیں ہے, یہ ملک اتنا ہی پیپلز پارٹی کا ہے, اتنا ہی مسلم لیگ کا ہے, اتنا ہی تمام اور پارٹیوں کے لوگوں کا ہے, اور وہ اس پاکستان کو ایک ہستہ بستہ اور شاد و آباد پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں کچھ اپنے حدود اور کچھ اپنی لائنز ڈرا کرنی پڑیں گی کہ ہم نے کن میں رہ کے کیا کرنا ہے. اب دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ پارلیمان کا تقدس, میرا خیال ہے پارلیمان کی جتنی بے توقیری اب ہوئی ہے پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی. مجھے زیادہ تو موقع نہیں ملا, میں پچھلے ٹینیور میں بھی تھی تو آسما میں نے اس وقت بھی دیکھا کہ 12-13 مہینے بعد ہی دھرنا ہو گیا, اور وہ جو کہتے ہیں گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈز کا ایک دھرنا ہوا. لیکن اس کے باوجود بھی پارلیمان چلتا رہا, لیجسلیشن ہوتی رہی, یہ اندر بھی آتے رہے, شور و غل بھی ہوتا رہا, لیکن پھر بھی کیونکہ ذمہ داری ہماری تھی نہ تھا تو اس کو لے کر چلتے رہے, اور وہاں پہ لیجسلیشن بھی ہوتی رہی. دیکھیں اب یہ کہتے ہیں کہ ہم آ کے جو پروڈکشن آرڈرز ہیں ان پہ بات کرتے ہیں, تو آسما یہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے. ہم آپ کیسے کسی ایک کانسٹیٹوئنسی کے نمائندے کو وہ حق اس سے چھینیں گے کہ وہ اپنے لوگوں کی نمائندگی نہ کر سکے. اور اتنے امپورٹنٹ پارلیمان میں اگر ایشوز آنے ہیں, ایکسٹینشن کے آنے ہیں, الیکشن کمیشن کے آنے ہیں, تو اس کے لیے تمام ممبرز کا موجود ہونا بہت ضروری ہے. اچھا دیکھیں جب اس کی بات ہوتی ہے تو جو حکومت کا فرض بنتا ہے وہ وہاں سے چور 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 کی آواز آنے لگتی ہے. اگر ان سے پوچھو کہ بجلی گیس کے یہ ریٹ کیسے ہوئے, مہنگائی کیسے ہوئی, بے روزگاری کیوں بڑھی, قرضوں کا بوجھ
13 महीने 1.5 साल में उतना हो गया जितना 5 साल में था, और आपकी फॉरेन पॉलिसी क्या है, BRT के बारे में अगर कुछ पूछो, मालन जब्बा के बारे में जवाब नहीं मिलता, तो लेकिन मेरी बात सुने, मेरी बहन बैठी है साथ, इनसे पूछें क्या पूरे पार्लियामान में सिर्फ एक शख्स है जो ऑपोजिशन की हर बात का जवाब देगा? क्यों? इसलिए कि वो फिर बदजुबानी भी करता है, बदतमीजी भी करता है, और पूरा माहौल असेंबली का खराब हो जाता है। अब शैला जी, मुझे बताएं कि ऐसे माहौल में लेजिस्लेशन, और दूसरी एक और बात, देखें ये सेशन बुलाते हैं, ये कहते रहे ना कि लाखों रुपया लगता है सेशन बुलाने में, तो हम पीर को आते हैं और मंगल और बुध को बगैर वजह बताए, बगैर कुछ कहे पीर को 2-3 घंटे के लिए, और उसके बाद दिन पूरे किए जाते हैं, अगले 2 दिन इसके अंदर शामिल होते हैं। बिल्कुल ये मेरी बात सुने, मैं बिल्कुल पे शाइस्ता आती हूँ, शैला जी से पूछ लूं। शैला जी, ये जो इस वक्त चल रहा है, जमहूरियत आप कहें या जो भी निज़ाम है इस वक्त, मुतमईन है आप, ये कायदे आज़म का तस्वुर जमहूरियत है, पार्लिमानी जमहूरियत है जो इस वक्त है? अच्छा, एक तो सब की तरह मैं भी ये चाहूँगी कि आज हमारी मसीही बिरादरी को मैं मुबारकबाद पेश करूँ। दूसरे ये कि आपने जब आप पढ़ रही थी वो अक़वाल, तो मैं एंटर हुई थी और आपने उसके दरमियान में खुद ही बोलना भी शुरू कर दिया था कि ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। तो मैं इस वक्त सिर्फ यही कहूँगी कि सिर्फ पार्लियामेंट में आ जाना ही जो है और पूरी मुकम्मल जमहूरियत नहीं है। इस मुल्क में जमहूरियत उस रोज़ कायम होगी जब तमाम इदारे अपने अपनी डोमेन में रह के काम करेंगे और जब ही बैलेंस होगा। दूसरी बात यह है कि वो ममालिक जहाँ पे 150-250 साल से जमहूरियतें हैं, वहाँ पे भी 2 पार्टी सिस्टम है। और अगर ये कह दिया जाए कि हमसे ज़्यादा तो मुल्क में आमरीत रही है, पॉलिटिकल सिस्टम जो रहा है उससे ज़्यादा तो आमरीत रही है, और उसके दरमियान जो 20-20, 22-22 महीने की हुकूमतें आईं, वो इतनी फ्रेजाइल डेमोक्रेसी थी कि आप खुद ही देखें कि उन्हें चलने नहीं दिया गया। तो मैं ये समझती हूँ कि ऐसे में जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मिसाल के तौर पर हम बात करते हैं कि जी पीपल्स पार्टी को ख़त्म करने के लिए MQM का से लोग सियासत में आए जिन्होंने अपनी किताब तक में लिखा है कि हम इलेक्शन ज़िया करा रहा था, हमने रातों रात इमाम मस्जिद खड़े किए, पीर साहब पगारा जो अपने आप को बड़े फ़खरिया कहते थे, कहाँ के आदमी हैं। फिर पंजाब की जो पॉलिटिक्स है, पीपल्स पार्टी यहाँ बनी थी, लेकिन यहाँ पे जाग पंजाबी जाग और ये सब हुआ, सब जानते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि कोई पार्टी रिजेक्ट नहीं हुई है। अगर फेडरल में गवर्नमेंट PTI की है तो सब जानते हैं कि 4 बंदे हट जाएं तो पार्टी गिर पड़ेगी, गवर्नमेंट गिर पड़ेगी। और इसी तरह सिंध में हमारी हुकूमत है, इसी तरह बलूचिस्तान में। क्या गिरा देना चाहिए? क्या यही हल है? देखिए, मैं इस पे बाद में आऊंगी। तो किसी को ये कहना कि अगर वो ऑपोजिशन में है कि आपको रिजेक्ट कर दिया गया, नहीं, आपको भी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं मिली, आप भी दूसरों के सहारे पे खड़े हैं। हमारी भी हुकूमतें ऐसी थी और हम 126 थे 342 के ऐवान में, और बड़ी मुश्किल होती थी अपनी बात मनवाना, बड़ी मुश्किल से 18वीं तरमीम की थी। हम 62-63 ख़त्म करना चाहते थी, हम नैब ख़त्म करना चाहते थे तो नून लीग नहीं मानती थी। इस तरह बहुत सारी चीज़ें थी। तो लेकिन बहरहाल मैं समझती हूँ कि एक रिकॉर्ड लेजिस्लेशन हुई हमारे दौर में, और आज जो हम CPAC की बात करते हैं, 18वीं तरमीम की 58(2)B, ये बहुत सारे वो बड़े फैसले हैं जो हुए। और देखिए, अब आपका जो सवाल है उसमें यह है कि क्या ख़त्म कर देनी चाहिए। हमें सबको मालूम है कि इस मुल्क में कैसे इलेक्शंस होते हैं, कभी RO के इलेक्शंस होते हैं और कभी इस तरह के इलेक्शंस होते हैं जो हुए, जिसके नतीजे में हम समझते हैं कि ये गवर्नमेंट आई। लेकिन इसके बावजूद जब पार्लियामेंट में पॉलिटिकल पार्टीज़ पहुंची, खासतौर पे मेरी पार्टी का बहुत बड़ा किरदार है कि उसने तमाम पार्टीज़ से कहा कि नहीं, हमें इस सिस्टम को लेकर आगे चलना है, क्योंकि हमारी ये सोच है कि कुव्वत ये चाहती है कि सिस्टम लिपट जाए, और इसी तरह से ये हैंग। अब आप इस हुकूमत को कहते हैं कि ये सिलेक्टेड गवर्नमेंट है, इसलिए इसको रुखसत हो जाना चाहिए, और आप इसको रुखसत करना चाहते हैं। हमने इनकी तरफ पूरा हाथ बढ़ाया है।
हमने कहा कदम बढ़ाएं इमरान खान, हम आपके साथ हैं, इनके साथ हमने पूरी बात की, मईशत पे भी बात की, हर चीज पे बात की। हमने नहीं कहा था कि आप अपने 100 दिन बताएं, हमने नहीं कहा था आप अपने 6 महीने बताएं, हमने नहीं कहा था, आपने खुद ही अपनी डेडलाइंस मुकर्रर करते रहे। उसके बाद जो है रही बात पार्लियामेंट चलने की, देखिए मैं ये समझती हूँ कि बिल्कुल हुकूमत की जिम्मेदारी है। अच्छा, सिंध में हमारी हुकूमत है, हाँ। स्टैंडिंग कमेटीज को जा रहे हैं सारे बिल्स, हाँ। उसके बाद अमेंड और रिकमेंड होकर जो आते हैं उस तरह पास करते हैं, उसमें भी फुटबॉल शमीम नकवी साहब खड़े हो जाते हैं। हाँ। हम उनसे कहते हैं जी आपके बंदे थे उसमें, ठीक है, तो ये गवर्नमेंट का काम है कि पार्लियामेंट को चलाए, लेकिन अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो इम्पोर्टेंट बात ये कि एक तरफ तो अपोजिशन जो है वो ये कह रही है कि हमने इस हुकूमत को नहीं चलने देना, सिलेक्टेड गवर्नमेंट है वगैरह वगैरह, इनको जाना होगा। दूसरी तरफ एक बड़ी अहम कानून साजी है, उसके ऊपर कोई हिलजुल हमें नजर नहीं आती। ये काम तो हुकूमत ने करना है, क्यों नहीं हो रहा? और क्या ये मामला और अपोजिशन का जो हुकूमत को डेडलाइंस देना है उसके साथ जुड़ा हुआ है? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, मैं साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अब मलिका, जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है कि ये जो कानून साजी है ये आपने करनी है आर्मी चीफ की तौसीह पे। जैसे अभी हमने बात छोड़ी तो शैला जी ने कहा कि ये तो ट्रेजरी बेंचेस करते हैं सारा कुछ, हमें कोई हिलजुल नजर नहीं आ रही। कल काबीना का इजलास हुआ, उसमें कोई ये एजेंडे पे नहीं था कि आपने कैसे क्या, आर्मी चीफ का मामला है ये। बिल्कुल आसमा, देखिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल इशू है जिसपे सारी पार्टीज को मतलब कंसेंसस होना चाहिए। इसमें हमारे अंदर कोई पॉलिटिकल डिवाइड नहीं होना चाहिए, बिकॉज पाकिस्तान की एक इम्पॉर्टेंट नेशनल इंस्टीट्यूशन है। वैसे ही आर्मी चीफ का रोल किसी भी मुल्क के लिए बहुत अहम होता है, पाकिस्तान के लिए बहुत अहम इसलिए है बिकॉज आपको पता है कि बॉर्डर्स पे किस किस्म की कशीदगी है और किस किस्म का इम्पोर्टेंट रोल हमारी आर्मी ने पाकिस्तान के दिफा के अंदर अदा किया है। तो हम जानते हैं, हमें सुप्रीम कोर्ट ने, आला अदालत ने डायरेक्शन भी दी है फेडरल गवर्नमेंट को कि इसके ऊपर लेजिस्लेट करें। तो हमारी पार्टी के अंदर एक 3 मेंबर कमेटी बनी है कंसेंसस पैदा करने के लिए, बिकॉज इस इशू के ऊपर पोलराइजेशन नहीं होनी चाहिए। आज मरियम साहिबा ने भी, मैं देख रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, पहली बार पीएमएलएन ने जुबान खोली है इस पे। हाँ, उन्होंने इशू पे बात की और हाँ। हालांकि मुझे उनके लहजे से इत्तेफाक नहीं है, बात वो ठीक कर रही थी, उनका लहजा ठीक नहीं था, बहुत 2-3 दिनों से उनका लहजा ठीक नहीं है और नंबर ऑफ इश्यूज। वजह लेकिन लहजा क्यों कब बदलता है? लहजे में बहुत, आप लोगों से बेहतर कौन जानता है ये लहजे कब बदलते हैं? नहीं, बट ये है कि अब वो आर्मी का स्टांस जो है बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से नरेट कर रही है पीएमएलएन का, और कह रही हैं कि एक नेशनल इदारा है और हम ठेकेदार नहीं। हमने तो कभी भी नहीं कहा हम ठेकेदार हैं, हमने कहा कि आर्मी चीफ पूरी पाकिस्तान के आर्मी चीफ है, सिर्फ हमारे नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के नहीं है, पाकिस्तान की सारी आवाम के, हर पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर के हैं। तो इस पर कंसेंसस होना चाहिए, हुकूमत करना भी चाहती है। और हमने एक 3 मेंबर कमेटी बनाई है जिसके ऊपर जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर कंसेंसस पैदा करेंगे। हमारे अंदर आपस में कंसेंसस पैदा हो जाए, उसके बाद हम पार्लियामान में कोई बिल टेबल कर देंगे और इंशाल्लाह कानून साजी जैसे होनी चाहिए वैसे करेंगे। अभी तो ये फैसला होना है कि ये आईनी तरमीम होगी या सिंपल आर्मी एक्ट के अंदर तरमीम होगी। उस पे ऑब्वियसली आपने देखा है जैसे ही फैसला आया तो डिफरेंट आरा लीगल सामने आई। कुछ कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होनी चाहिए और कुछ कहते हैं कि आर्मी एक्ट के अंदर अमेंडमेंट होनी चाहिए। हमारी राय डिफरेंट है, उस पर कंसेंसस पैदा करते हैं। बट मेरी सबसे गुजारिश होगी, मरियम ने बात की, ठीक बात की कि आर्मी चीफ जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल है, लेकिन उनकी पहले स्टांस से डिफरेंट था। जिस किस्म का रवैया मरियम नवाज शरीफ ने अदा किया, आप जानती हैं, बंदूकों वाली स्टेटमेंट उनकी, और जिस किस्म की इन्होंने आर्मी के ऊपर मुतनाज़ा बातें की, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने, ये भी इनको जेब नहीं देती थी। बट छोड़िए, अब आगे मूव करते हैं, आगे क्या इंपॉर्टेंट इदारे को ऐसे नहीं छोड़ सकते, ये सारी पोजीशन को ऐसे नहीं छोड़ सकते। बिल्कुल शाइस्ता साहब, ये सारे लोग ये कह रहे हैं, आज मरियम औरंगजेब साहिबा ने साफ कहा कि भाई ये ऐसा मामला है जिसके ऊपर आप ठेकेदार नहीं है, ठेकेदार पूरी पार्लियामान है। लेकिन मसला ये कि कोई पे बढ़ नहीं रहा। अभी ये फैसला होना बाकी है कि इस पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है या ये आर्मी एक्ट के अंदर तरमीम है, और ये इतना बड़ा इख्तलाफ इस वक्त मौजूद है कि इस पे इत्तफाक करते करते बहुत वक्त निकल जाएगा। तो आपके लहजे क्यों बदल रहे हैं? जी मुझसे पूछ, जी आपसे पूछ रही हूँ। जी आसमा जी, मैं कह रही हूँ कि ये अमेंडमेंट जो होनी है इसके ऊपर अभी तो बड़ा वक्त लगेगा। तो शिकायत की है मलिका ने कि बहुत लहजा बदल गया है मरियम औरंगजेब साहिबा का भी और पीएमएलएन का भी।
देखें आसमा, जब जब हुकूमत को कोऑपरेशन चाहिए होती है तो इनका अंदाज भी बदल जाता है। आपको याद है अभिनंदन के इशू पे, कश्मीर के इशू पे पूरी जो अपोजिशन है वो इनके साथ खड़ी रही और ये कहा कि जो भी आप फैसला करें हम आपके साथ हैं। लेकिन आप इनके एटीट्यूड्स को देखें मरियम का गुस्सा या PMLN के तमाम लोगों का जो गम तो अपनी जगह, जो गुस्सा भी है कि जो इन्होंने एहसन इकबाल साहब के साथ किया और जिस तरह किया उस शख्स के साथ जिसके पास 30-40 हजार डॉलर का वो था फंड, वो CPEC का, उसने वहां क्या किया, बल्कि चाइनीज ने उनकी क्रेडिबिलिटी को और उनकी एफिशिएंसी की तारीफ की और जिस अंदाज में और जिस प्रोजेक्ट पे और जिस तरह उनकी गिरफ्तारी हुई है उस पे गम भी है और गुस्सा भी है, क्योंकि ये तरीका कार जो है ये हुकूमत कोऑपरेशन नहीं चाहती ऑपोजिशन से। देखें ये अभी तक तो इन्होंने, अभी तो इनकी टीम्स बन रही हैं, फैसला होना है, लेकिन ये एक सोलो फ्लाइट लेने के चक्कर में रहते हैं। आपने मेंबर्स इलेक्शन कमीशन का भी देख लिया फैसला इन्होंने किस तरह किया और फिर उसका क्या अंजाम हुआ, उसका क्या हुआ। ऑर्डिनेंसेस जो आए GIDC का जिस तरह से फैसला हुआ उसके बाद कोर्ट अच्छा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर तो आप लोग भी शायद साहब आप लोग मान रहे थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर मेंबर्स बाबर याकूब साहब के नाम पे पहले देखिए मेंबर्स, हाँ मैं मेंबर्स की बात कर रही हूँ, मैं मेंबर्स की बात कर रही हूँ, चीफ के ऊपर आ गए, बिल्कुल सही है, अपॉइंट किए जी सही है। अच्छा अब मेरी बात सुने, अगर जी अगर कोई गवर्नमेंट कोई कंसेंसस चाहती है तो वो प्लीज, मेरी आवाज में बहुत ज्यादा एको है, वो इट्स कमिंग बैक। अच्छा ये हारून प्लीज ये ठीक करें, ये फीडबैक जा। कोई भी हुकूमत चाहती है कि ऑपोजिशन देखे किसी इशू पे ताउन करे तो उसका एटीट्यूड, उनको अपने एटीट्यूड को बदलना होगा, ठीक, उनको अपना अंदाज बदलना होगा। वो ये नहीं हो सकता कि इतने अग्रेसिव और इतनी गाली और गुफ्तार के बाद वो एक्सपेक्ट करें। और जहां तक कौम और मुल्क पाकिस्तान के इश्यूज का सवाल है, वी आर ऑलवेज देयर और इन्हें ये मालूम है कि पाकिस्तान की बात जब आएगी तो तमाम ऑपोजिशन इम्पोर्टेंट बात की, ये आपने इम्पोर्टेंट बात की कि जब इनको अहम रवैये हैं, देखिए इनको जरूरत होती है तो इनके रवैयों में भी तब्दीली आती है। हमने नहीं वैसे देखा कि मेरी आवाज में बहुत जी अभी आपको ठीक, ये अभी आप ठीक करें, लेकिन जो रवैये की बात की, इससे पहले शैला जी के पास जाऊं, आज शेख रशीद साहब ने जो बिलावल साहब के बारे में फरमाया है वो मैं सुनाना चाहती हूँ और उसके बाद अगर वो कोऑपरेशन नहीं करते, जो कि इतनी अहम कानून साजी है, तो फिर उसका इल्ज़ाम किसके सर आएगा। ज़रा सुनवाइएगा कि शेख साहब जो है वो आज उन्होंने काफ़ी नकले वकले उतारी हैं बिलावल साहब की और बाकी चीज़ें भी की हैं। मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा टेक्निकल इशू भी आ गया है तो मैं वो सुनवा नहीं पा रही, लेकिन नहीं ज़बानी तो बता सकती हूँ, ज़बानी उन्होंने तो फुर्सत है नहीं कि हाँ आपने नहीं देखा, लेकिन मैं सुनवाना चाहती हूँ, वो इंटरेस्टिंग है वो उन्होंने जो नकले उतारी, मज़ाहिया किरदार भी होना चाहिए, जरा सुनिएगा तो वो है। शैला जी से सुनिएगा। जी इमरान खान का नाम एहतसाब खान है क्योंकि वो लूटी हुई दौलत हासिल करना चाहता है। बिलावल ने कल खत लिखा, कहता है अगर हमें पकड़ा तो हम खौफनाक बन जाएंगे। 5 केसों में मौसूफ और ये कहते हैं मैं बच्चा था जब मैं उसका डायरेक्टर था, 23 साल के बच्चे नहीं थे, इसलिए कहता हूँ बच के खेलो। मरियम साहबा पे सारी कैबिनेट का यूनानिमस डिसीजन था कि उनको ना जाने दिया जाए, अदालत जो फैसला करे कर। अच्छा अब ये देखिए ना, ये मामलात हैं जो चल रहे हैं इस वक्त शैला जी, ये मतलब काबीना के पास ECL, बात ये है, ये सब मामलात है। देखिए बात ये है कि शेख रशीद को ये भी संजीदा नहीं लेते, क्योंकि अगर हुकूमती लोग, क्योंकि बहुत सारी दफा उन्होंने कहा कि इमरान दुखी है, वो बेचारा एहतसाब करना था, कर नहीं सका। आप तो एहतसाब खान कह दिया, उन्होंने एहतसाबुर रहमान के बाद ये नई बात आ गई। उन्होंने कहा ना कि इमरान दुखी है, ये नहीं कहा, ये अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ, हाँ। 1 हफ्ते पहले इन्होंने कहा था। बात ये है, हमें ये समझना चाहिए कि क्या 6 महीने हो गए, आसिफ साहब 6 महीने रहे कैद में और फरियाल साहिबा भी, किसने रोका आपसे एहतसाब करने को? उन्होंने तो अपना पासपोर्ट भी सरेंडर कर दिया था। आप जो हैं, आप संजीदा ही नहीं हैं। और शर्जील इनाम मेमन जो है वो PMLN की गवर्नमेंट में अरेस्ट हुए थे, उसी के दरमियान इलेक्शन लड़ा, 22 महीने गिरफ्तार रहे, नैब को किसने रोका? इसी तरह जो डॉक्टर आसिम है वो गिरफ्तार रहे
اور 200 دن سے زیادہ وہ رہے اور ریمانڈ کے الگ 90 دن. کس نے منع کیا ہے نیب کو؟ اب ثابت کچھ ہو نہیں رہا. پہلے بھی زرداری صاحب جو ہیں وہ تقریباً 11.5 سال جیل میں رہے, ثابت کچھ نہیں ہوا. تو میں یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ کتنا وقت چاہیے ہمارے اداروں کو کسی کو ثابت کرنے کے لیے؟ ہماری زندگی کیا فالتو ہے کہ ہم جیلوں میں گزاریں؟ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں آئی تھی تو یہ کہتے تھے ہمارے پاس سارے ثبوت ہیں, اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ بھائی ملک آگے بڑھے گا, آپ ہم سے کریں. ہم تو یہ کہہ ہی نہیں رہے کہ کسی اور کو دیکھیں نا, اس پورے کہہ رہے ہیں ہمیں پکڑ لیا نا آپ نے, اب آپ ثابت کریں. میں بس بات پوری کر لوں. میں نے ابھی تک دیکھیں حکومت کی بات نہیں کر رہی, میں ابھی تک میں نیب کی بات کر رہی ہوں. اچھا, دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ میں نے اب حکومت کو کچھ نہیں کہہ رہی, میں نیب کو کہہ رہی ہوں. کسی کے زمانے میں شرجیل پکڑے گئے, ڈاکٹر عاصم پکڑے گئے, ایف آئی اے جو ہے وہ ہمارے صوبائی اداروں پہ آتی تھی. ان کے زمانے میں آصف صاحب اور کیا کہتے ہیں فریال صاحبہ, اسپیکر صاحب کو کس طرح پکڑا؟ وہ تو دوسرے دن کراچی جا رہے تھے نا, آپ نے انہیں پکڑا, ان کو لے گئے, ان کے گھر میں گھسے, 7 گھنٹے تک آپ نے میل سرونٹس بھی باہر نکال کر خواتین کے ساتھ بےہودگی کی, ان کے نام لے لے کے آپ نے کہا اس خاتون کی یہ پراپرٹی ہے, اس کی یہ ہے, اس کی یہ ہے. اب کیا ہے, آپ کب ثابت کریں گے؟ اسپیکر صاحب بھی تحویل میں کرنا نا آپ نے خود کا, وہ کیا کریں گے؟ میں ان کو کہہ ہی نہیں رہی, میں نیب کی بات کر رہی ہوں, میں نیب کی بات کر رہی ہوں, ٹھیک ہے نا. اسی طرح میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں, مفتاح اسماعیل کو پکڑا ہوا تھا نیب نے, اب نیب کب ثابت کرے گی؟ اسی طرح میں ایف آئی اے پہ آ جاتی ہوں. ہم نے سنا تھا کہ پورے ثبوت ہیں, کیونکہ اس میں منسٹر اسپوک پرسن تھے, انہوں نے کہا جان اللہ کو دینی ہے. وہ انٹرنیشنل اس میں گینگز جو ہیں وہ انوالو تھے, ساری سب کچھ آپ کے پاس تھا, کیسے آپ کچھ ثابت نہیں کرتے؟ اچھا, میں اداروں کی بات کر رہی ہوں. اب جو ہے اداروں کو ہم نے مضبوط کرنا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب جواب لے لوں نا, بس 2 منٹ. کورٹ نے کہا کہ آپ کو لیجسلیشن کرنی ہے 6 مہینے کے اندر. ٹھیک ہے, ہم تو اس میں نہیں تھے نا, کورٹ تھے اور آپ کی سمریاں تھیں. جیسے ہی جو ہوا, عمران صاحب کا ٹویٹ, پھر یہ ان کے شیخو بابا جو ان کے ٹویٹ, دوسروں کی زبان. چلو ہم نے تو اس میں بھی کوئی جواب نہیں دے رہے, آپ کا کام ہے, آپ اپنا وقت گزاریں. آپ ابھی تک کیا ریٹرن لے کر رہے کہ یہ قانون سازی ہوگی ہمارے پاس؟ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. میں بریک کے بعد میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا. اچھا نہیں, اب آپ نے کچھ بھی نہیں کہا, میں نہیں کہہ رہی. ہاں, کچھ بھی نہیں کہا, بہت کچھ کہہ گئی ہیں آپ. لیکن اب یہ جو اہم قانون سازی ہے, اس پہ بلیک میلنگ کسی سچویشن کیوں ہو گئی ہے, کس کی طرف سے کون کیا کر رہا ہے؟ چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب چونکہ ملیکہ آپ بریک سے پہلے جواب دینا چاہی تھی, لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ ذرا شائستہ صاحبہ کو بھی سن لیں تاکہ اکٹھا ہی جواب دے دیں. شیلا نے بھی کچھ پوائنٹس اٹھایا ہے. شائستہ جی, سب سے امپورٹنٹ اگر یہ ایک تو معاملہ ہے, پھر آج آپ مریم اورنگزیب صاحبہ کی جو پریس بریفنگ تھی اس میں بھی انہوں نے کہا کہ یہ سلیکٹڈ حکومت ہے اور اس کے جانے کا وقت آ گیا ہے. بلاول بھی یہ کہہ رہے ہیں, ڈیڈ لائنز بھی آ رہی ہیں. تو آپ لوگ اس نازک وقت پہ جب اتنی اہم قانون سازی ہونی ہے, یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں, وہی آج بھی یہ بات ہوئی کہ ہم نہیں کر رہے, لوگ کر رہے ہیں. لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم تو لوگوں کے نمائندہ ہیں نا آسما, اس وقت لوگوں کا پلس دیکھیں, لوگوں کی سڑکوں پہ جا کے کیمرہ مین لے جائیں اور پوچھیں لوگ کیا چاہتے ہیں. تو ہمارا فرض بنتا ہے, اور ہم قانونی آئینی طور پہ جو ہماری لمٹس ہیں اس میں رہتے ہوئے یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم حکومت کو بدلیں. کیونکہ کسی فرنٹ پہ بھی آپ مجھے بتائیں, معاشی فرنٹ پہ, سفارتی فرنٹ پہ, سیاسی فرنٹ پہ, کسی فرنٹ پہ کوئی یکجہتی ہے کوئی کرنے کی؟ آپ معاشی حالات دیکھ لیں, آپ سفارتی حالات دیکھ لیں کہ کس طرح ڈبیکل ہوا ہے, کس طرح دوست ممالک کو آمنے سامنے کھڑا کر دیا گیا ہے, کس طرح قانونی جو ادارے ہیں اس میں ہر ادارے میں ایک تصادم کی صورت ہے اس وقت.
تو ایسے حالات میں کیا ملک یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ اچھا یہ اب یہ دیکھیں نا ملکہ، یہ جو ہے بات یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے اس وقت جس طرح کی سچویشن ہے، اور آپ کو تو ایک قدم آگے بڑھ کے اس پہ کام کرنا چاہیے. فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی جی اس ملک میں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے، اتنی زیادہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے کہ یہاں لیکن آپ کر کچھ میں جواب دے دوں. دیکھیں. شیلا بی بی نے بھی بات کی اور شائستہ بی بی جیسے کہہ رہی ہیں. دیکھیں پہلی بات ہے ایشوز کی. ہم نے ہمیشہ انہیں کہا ہے کہ کچھ ایشوز نیشنل نوعیت کے ہوتے ہیں. آپ احتساب کے بیانیے کو نیشنل ایشوز جیسے کہ کشمیر کا ایشو ہے، جیسے کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی لیجسلیشن کا ایشو ہے، جیسے پاکستان کا کوئی اور اہم نیشنل ایشو ہو، ان سب کو اور احتساب کے بیانیے کے اندر تفریق کریں. ان ایشوز کے اوپر پولرائزیشن نہیں ہونی چاہیے، کوئی بلیک میلنگ بھی نہیں ہونی چاہیے، کوئی گیو اینڈ ٹیک بھی نہیں ہونا چاہیے. جیسے انہوں نے کہا کہ دیکھیں اگر یہ اس قسم کا رویہ احسن اقبال صاحب کو نیب چیئرمین نے اپنے سیکشن 24 کے پاورز ایکسرسائز کرتے ہوئے اختیار ایکسرسائز کرتے ہوئے اریسٹ کیا ہے. اب یہ وہی قانون ہے جو یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز چینج نہیں کر پائیں، میجورٹی کے ساتھ پارلیمان کے اندر تھیں، پھر یہ کیوں کہتے ہیں کہ نیب کا حکومت کا گٹھ جوڑ ہے، جو زیادہ بولتا ہے اس کو. دیکھیں میں اتنا کہہ دوں کہ دیکھیں ہم سب رانا ثناء اللہ والا ایشو میں بتاتی ہوں. دیکھیں ہم سب جانتے ہیں کس نے نیب کو، گزشتہ نیب کو سیاسی انتقام کے لیے استعمال کیا. مجھے شائستہ بھی بتائیں کہ سیف الرحمان کون تھے؟ آج بھی ہو رہے ہیں. سیف الرحمان صاحب کس کا سیاسی انتقام کرتے تھے، کس کے اوپر جھوٹے کیسز بناتے تھے؟ اور یہاں شیلا بی بی بیٹھی ہیں، نثار کھوڑو صاحب کی پریس کانفرنس ہے جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کے خون آلودہ کپڑے دکھا رہے ہیں ٹی وی کے اوپر، اور کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے ان کے اوپر جیل کے اندر ٹارچر کروایا. ہم نے غلطیوں سے سیکھا ہے، پی ٹی آئی کب سیکھے گی؟ ہم نہیں کرتے یہ، ہمیں اپنے ایسا سمجھتے ہیں. محترمہ شہید کی محترمہ شہید کی پریس ٹاک ہے کہ نواز شریف ایک عامر ہیں. میں کبھی عامر کا ساتھ نہیں دوں گی، لیکن وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ انہوں نے اپنے سیاسی حریفوں کے خلاف انتقام کیا، ہم نہیں کرتے. ٹھیک ہے، لیکن شیلا جی اب آپ بتائیے، میں اس پہ دوبارہ آنے کی کوشش کرتی ہوں کیونکہ آپ کہہ رہی ہیں، آپ کی پارٹی کہہ رہی ہے 27 کو جلسہ کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے جی ہم حکومت کی ڈیڈ لائن دے دیں گے. کیا طریقہ کار ہے آپ کے پاس کہ آپ ان کو برطرف کریں؟ بے شک انریسٹ ہو لوگوں کے اندر. اچھا دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تھوڑی سی بات کر لوں. سب کچھ ہو رہا ہے، ہاں میری بہن بیٹھی ہوئی ہیں، ہم نے چاہا بہت اچھا ماحول رہے، لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ انہوں نے کہا نا کہ کیوں ہم چاہ رہے ہیں، اور آپ نے بھی چاہا ہے. دیکھیے ڈیزل پر لیٹر 45.7 روپیز ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے، مٹی کے تیل پر لیٹر پر 20 روپیز، پیٹرول پہ پر لیٹر پہ 35، اور پیٹرولیم پروڈکٹ انہوں نے جو سیل کیے ہیں اس پہ انہوں نے 206.28 بلین روپیز ٹیکس وصول کیا ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں صنعتیں بھی بند ہیں، عام عوام کے گھر میں بھی گیس نہیں ہے، قیمتیں بل وغیرہ سب کہاں جا رہے ہیں؟ تاجر، کسان، عام آدمی، چھوٹا دکاندار، سب کسی کے بھی پاس چلے جائیں، ہم تو ان کی ہم بھی بات کر رہے ہیں. اب میں پوری بات کر لوں جلسے کی. اب جو شیخ رشید صاحب ہے نا جو پریشان ہے، وہ اسی لیے پریشان ہے کہ وہ نگل نہیں سکتے اس وقت پنڈی میں. ایسا لگ رہا ہے جیسے میں لاڑکانہ جا رہی ہوں، وہ جائیں نا، وہ جائیں. ہم نے کس نے منع کیا ہے؟ تو میں یہ کہہ رہی ہوں صرف اتنا کہ ہمارا یہ حق ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں بتا کر عوامی ایک رائے عامہ پیدا کریں، اور اس کے بعد ہم جو بھی آئینی طریقہ ہے وہ کریں. ہم کبھی بھی غیر آئینی طریقہ نہیں کریں گے. آپ اگر لیجسلیشن پہلے کر لیتے ہیں تو شاید یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں. اس کے لیے آپ کب بڑھیں؟ دیکھیں یہ جو بھی ان کا آئینی استحقاق ہے ضرور استعمال کریں، لیکن انہیں ماضی میں اس چیز کو مریم تو ڈسکس ہوتی ہیں ماضی میں، لیکن یہ نہیں ڈسکس ہوتا کہ لوگوں کی سفرنگ کیا ہے. معیشت پہ بات کری میں کر لیتی ہوں. دیکھیں شائستہ بی بی کہہ رہی ہیں کہ معیشت میں یہ ہے، بجلی کے نرخیں کیوں بڑھ گئے، مہنگائی کیوں ہو گئی. یہ بتائیے عوام کو کہ انہوں نے کس طرح 30,000 ارب کے قرضے ہمارے اوپر چھوڑے، کیسے ان کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا وہ 2.5 بلین ڈالر ملا تھا، 19 بلین ڈالر کا ہمارے پاس چھوڑ کے گئے تھے. کیسے بجلی کے نرخیں اس کے بڑھائے گئے، انفیکٹ پورے نہیں بڑھائے گئے بیکاز سرکولر ڈیٹ یہ 1.3 ٹریلین کا چھوڑ کے گئے. جب عوام کو اس تو حاصل کیے جا سکتے تھے، لیکن آپ دیکھیں شیلا بی بی کوئی بھی ادارہ ہو، کوئی بھی انٹرنیشنل ادارہ ہو، چاہے وہ IMF ہو، چاہے وہ ورلڈ بینک ایز آف ڈوئنگ بزنس رینکنگز ہو، چاہے وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو، سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان